محترم برادران عالی جناب الحاج امتیاز جلیل صاحب، جانشین برتشریف فرما، مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار محترم جناب ناصر صدیقی صاحب، محترم جناب اگر دوبارہ وہاں سے آواز آئیں گی نیچے آ کے تقریر کروں گا میں، کوئی آواز نہیں آ رہا۔ مجلس اتحاد المسلمین کسی کی محتاج تینا رہے گی انشاءاللہ۔ میں سب سے پہلے ہم سیکورٹی لے کے نہیں پھرتے ہیں، ہمارے باہر کھڑے ہاتھ نیچے کرو نا۔ میں آپ تمام کا اورنگ آباد کی غیور عوام کا دل کی گہرائیوں سے